إنايت فاطمة زوجة خدا کی خاص إنايت فاطمة زهرا رسول فاطمة زهرا حسن حسين کی جنت ہے فاطمة زهرا علی پاک فاطمة زهرا جگہ پہ اپنی بٹھا کے نبی نے فرمایا کہ میرے فاطمة زهرا گواہی دے تی ہے لوگو یہ آیتیں تطہیر کمال و ناز طہارت ہے فاطمہ زہرا نبی کی نسل چلی ان کی ذات اقدس سے اصل باغ سیادت ہے فاطمہ زہرا آخری شعر پیش خدمت ہے نہیں ہے کوئی مجھ کو روز محشر کا کی مغفرت کی ضمانت ہے فاطمہ زہرا کی مغفرت کی ضمانت ہے فاطمہ چلا شاہد بنتی میں آپ